नरेंद्र मोदी जो पाकिस्तान पे आग के गोले बरसते हैं, वो हमारे एक वज़ीर आज़म की खून का नहीं उठाते। वो हमारे साथ अपनी क्रिकेट टीम को हमारे साथ क्रिकेट खेलने की इजाज़त नहीं देती, मगर बगैर प्रोटोकॉल और अचानक पाकिस्तान आ जाते हैं। क्या नवाज शरीफ की खामोशी उससे वही पुरानी दोस्ती है जिसने नवाज शरीफ को चुप का रोजा रखने पे मजबूर किया है? मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर अब्दुल वाजिद खान दर्जी, एक नई वीडियो के साथ पुख्तून कौम की बेदारी और पाकिस्तान की नौजवानों को हकीकत से आगाह करने का जो सिलसिला शुरू किया, एक मरतबा फिर हाजिर हूँ। अस्सलाम वालेकुम। आज मेरा मौजू इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का अचानक पाकिस्तान का दौरा जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से की थी, और दूसरा मौजू हमारा तहरीक इंसाफ के 11 अरकान को 9 मई के केस में सजा सुनाई गई है। तो आइए सबसे पहले हम नरेंद्र मोदी के बारे में बात करते हैं। जब दुश्मन की दीवार पर उम्मीद का चिराग जलाया गया, आज मैं आपके सामने एक ऐसा लम्हा बयान करने जा रहा हूं जो महज एक सफारती मुलाकात नहीं थी, बल्कि तारीख का एक दिल को छूने वाला वाकया था। और वो दिन जब बरसों की कशीदगी, दुश्मनी, जंगी बयानियां और सियासी बयानबाजी के बीच अचानक उम्मीद का एक छोटा सा परिंदा फिजा में परवास करता दिखाई दिया। दुनिया क्रिसमस की खुशियों में मसरूफ थी, यानी आप समझ गए होंगे मैं 25 दिसंबर की बात कर रहा हूं, और ये वाकया भी 25 दिसंबर 2015 का था। पाकिस्तान में मौसम सर्द मगर फिजा निस्बतन पुरसुकून थी। इस दिन सिर्फ क्रिसमस नहीं था, बल्कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सालगिरह भी थी, और उसी दिन उनकी नवासी की शादी वो भी उनकी घर में हो रही थी। रायवन की फिजा खुशियों से मामूर थी, मगर कुछ लम्हों बाद ऐवान इक़्तिदार के दर दीवार पर एक जोरदार दस्तक होने वाली थी। ऐसी दस्तक जो किसी प्रोटोकॉल के बगैर, किसी इत्तला के बगैर और किसी रिवायत के बगैर होने जा रही थी। अचानक दुनिया को एक खबर ने चौंका दिया, नरेंद्र मोदी पाकिस्तान आ रहे हैं। जी हाँ, वही नरेंद्र मोदी जो बरसों से पाकिस्तान पर सख्त बयानात देते रहे, वही भारत के वज़ीर आज़म जिनका लब व लहजा अक्सर हमारे लिए सख्त और नाकाबिल कबूल रहा, वही मोदी जिन्होंने पाकिस्तानी अवाम अक्सर और बेशतर एक दुश्मन के रूप में देखते थे, वो मोदी अचानक लाहौर की जानिब रवान दवा थे। नरेंद्र मोदी इंडिया में वहां की पार्लियामेंट की इमारत की इफ्तिताह करने गया था, और इस पार्लियामेंट को इंडिया ने फंड किया गया था, यानी इंडिया के ताउन से वो बन रहा था। जो ही वो अफगानिस्तान से वापस इंडिया जा रहा था, तो अचानक उन्होंने नवाज शरीफ को फोन किया और नवाज शरीफ को सालगिरह मुबारकबाद दी थी। सामीन, ये महज एक तैयारी की लैंडिंग नहीं थी, ये दो दुश्मन ममालिक के दरमियान बर्फ के पहाड़ों पर पड़ने वाली पहली नरम धूप थी। वो लम्हा था जब नवाज शरीफ खुद एयरपोर्ट पर आए थे और नरेंद्र मोदी का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। कोई फौजी परेड नहीं, कोई प्रोटोकॉल का शोर नहीं, सिर्फ इंसानियत की एक मुस्कुराहट, एक खुलूस, एक दिली मसाफा। मोदी को लेकर नवाज शरीफ इन्हें रेवन ले गए अपने घर, अपनी नवासी की शादी की तकरीब में, जहां न सियासत बोल रही थी, न बॉर्डर की तोपें, न अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें। वहां सिर्फ दो खानदान थे, दो इंसान थे जो माजी की नफरत को पीछे छोड़कर अमन की किरण को गले लगाने कर कोशिश कर रहे थे, जो माजी की नफरत को पीछे छोड़कर अमन की एक किरण को गले लगाने की कोशिश कर रहे थे।
یہ واقعہ ایک عظیم سیاسی جرات کا مظہر تھا۔ دونوں رہنما جانتے تھے کہ یہ قدم ان پر کتنی تنقید لائے گا، مگر اس کے باوجود ملے، بات کی، ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھا اور شاید دل کی باتیں بھی کی۔ وہ دن ہمیں سکھاتا ہے کہ اگر نیت صاف ہو تو دشمن کی دریا میں محبت کی نہریں بن سکتی ہے۔ بدقسمتی سے یہ لمحہ جلد ہی ماضی کی گرد میں دب گیا۔ کچھ دنوں بعد پٹھان کوٹ کا واقعہ ہوا، بیانات کی توپیں دوبارہ گرجنے لگی اور امن کی وہ ننھی سی شمع ہوا کی جھونکوں میں بجھ گیا۔ مگر کیا وہ شمع بیکار گئی؟ نہیں، وہ شمع ہمیں سکھا گئی کہ دروازے بند ہو تو درآڑے تلاش کرو، اگر سرحدوں پر بارود تو دلوں میں نرم گوشے پیدا کرو، اور اگر سیاستدان بات کرے تو قومی خاموشی سے سکھ کا سانس لے سکتی ہے۔ آخر میں بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں، تاریخ ان لمحوں کو یاد رکھتی ہے جو دلوں کو جوڑتی ہے، نہ کہ وہ جو فاصلوں کو بڑھاتے ہیں۔ مودی کی اچانک پاکستان آمد ایک لمحے کے لیے صحیح، مگر یہ ثابت کر گئی کہ دشمن اٹل نہیں ہوتی، اگر نیت بدلے تو تاریخ بھی بدل سکتی ہے۔ یہی مودی ہے جو آج کل اور روز اول سے پاکستان اور مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلا رہا ہے، اور جب بھی کہیں پہ بھی تقریر کرتے ہیں تو پاکستان پہ گرجتے اور برستے ہیں۔ انہوں نے انڈیا کشمیر کو بھی ہضم کروایا۔ ہمارے ویلا کی دوسری موضوع ہے اسلام آباد کی انسدادی دہشت گردی کی عدالت نے 30 مئی 2025 کو پاکستان تحریک انصاف کے 11 اراکین کو سزا سنائی گئی ہے، جن میں قومی اسمبلی کے رکن عبداللطیف بھی شامل ہے۔ ان کو 9 مئی 2023 پر تشدد مظاہروں میں ملوث ہونے پر 27 سال کی سزا سنائی ہے۔ آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ 9 مئی 2023 کو پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں نے پاکستان بھر کے فوجی چھاؤنیوں اور اہم مقامات پر حملہ آور ہوئے تھے۔ ان مظاہروں کے دوران پی ٹی آئی کے کارکنوں نے اسلام آباد میں ایک پولیس اسٹیشن پر حملہ کیا اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا۔ یہ واقعات اس وقت پیش آئے جب پارٹی کے بانی عمران خان کو گرفتار کیا گیا، جس کے بعد ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے شروع ہو گئے تھے، کیونکہ انہوں نے ان کا پہلے سے پلان بنایا تھا اور ان کے ورکروں کو اور ان کی ذہنوں میں یہ بٹھایا تھا کہ عمران خان ہمارا لیڈ لائن ہے، اور انہوں نے وہ کچھ کیا جو کبھی دشمن بھی نہیں کر سکے تھے، یعنی ہمارے فوجی اداروں کی چھاؤنیوں اور اہم مقامات کو چن چن کے نشانہ بنایا۔ اس سے قبل فوجی عدالتوں میں بھی 9 مئی کے واقعات میں ملوث متعدد افراد کو مختلف مدت کی سزائیں سنائی تھی، جن میں عمران خان کے بانجے حسان نیازی کو 10 سال کی سزا بھی شامل ہے۔ پی ٹی آئی نے ان سزاؤں کو سیاسی انتقام قرار دیتے ہیں، ان پر تنقید کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ ملزمان کا ٹرائل سویلین عدالتوں میں شفاف طریقے سے کیا جائے، مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ سیاسی انتقام نہیں ہے، یہ ان کا سوچا سمجھا منصوبہ اور پلان تھا۔ اسی وجہ سے انہوں نے جب عمران خان کو گرفتار کیا گیا تھا تو یہ ان کے پلان میں شامل تھا، ان کو ٹھاس دیا تھا اور ان کے لیے لوگ منتخب ہو گئے تھے کہ کس نے کون سے ایریا کو ٹارگٹ اور وہاں کے ہجوم کو اس طرف موڑنا ہے اور ساتھ ساتھ ہجوم کو جوش دلانا ہے تاکہ وہ جوش میں آ کے اسی جگہ پہ حملہ آور ہو جائے۔ پاکستان کی تاریخ میں یہ شاید پہلا واقعہ تھا کہ ہجوم نے اور کسی سیاسی پارٹی نے فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا تھا۔ اس سے پہلے بڑے بڑے واقعے ہوئے تھے، یہ صرف عمران خان کی گرفتاری تھی۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو شہید کروایا گیا، بے نظیر بھٹو کو شہید کروایا گیا، مگر انہوں نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا، نہ کہ پاکستانی ادارے اور ان کی
آفیسز اور ان کی چھاؤنیوں کو حاملہ آور کرنے کے لیے اپنے ورکروں کو جوش دلوایا۔ امید ہے آپ لوگوں کو میری ای ولاگ پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو لائک اور اپنی کمیونٹی میں شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔